Rahamim and Rahim, compassion, mercy. ازبیکستان میں پیدا ہوئے اور یہودی مذہب سے تعلق رکھنے والے خوشخطی کے ماہر روبین شیمونوف کے لیے یہ الفاظ صرف عربک اور ہیبرو زبانوں کے ایک جیسا ہونے کی مثال نہیں ہے، بلکہ اپنے ملک میں مسلمانوں اور یہودیوں کے درمیان بھائی چارے کی یاد بھی دلاتے ہیں۔ بروکلن میں ہونے والے اس پروگرام میں روبین عربک اور ہیبرو زبانوں کے الفاظوں کو خوشخطی کے انداز میں لکھنے کی تعلیم دے رہے ہیں۔ We looked at 20 pairs of words that are cognates. ہم نے ایسے 20 الفاظ لکھے ہیں جو ایک جیسے ہیں، یعنی عربی اور ہیبرو میں، جن کا مطلب ایک ہی ہے۔ جیسے کہ یہ دو الفاظ براکا اور بیراکا، دونوں کا مطلب ہے رحمت، دعا۔ ایسے الفاظ ہمیں ان زبانوں کی مشابہت ہی نہیں دکھاتے، بلکہ دونوں عقائد کے ماننے والوں کے دنیا کو دیکھنے کا نظریہ اور فلسفے پر بھی روشنی ڈالتے ہیں۔ اس ایونٹ میں روبین کا ساتھ شریف دے رہے ہیں جو خود ازبیکستانی مسلمان ہیں۔ ہم نے ایک ایسی آیت پر غور کیا جو دونوں مذاہب کے لوگوں کو ایک ہی پیغام دیتی ہے۔ عربی میں یہ سورہ اخلاص ہے، تو عبرانی میں شما یزرائیل، اور دونوں مذاہب کے لوگوں کو توحید کا سبق دیتی ہے۔ نیو یارک کی انٹرفیتھ تنظیم مسلم جوئش سولیڈیریٹی کمیٹی نے خوشخطی کے اس پروگرام کو آرگنائز کیا ہے۔ آج کل یہ ایک سلسلہ سا بن گیا ہے کہ لوگ ایک دوسرے کے بارے میں زیادہ نہیں جانتے اور پھر ایک دوسرے سے نفرت کرنے لگتے ہیں، تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ لوگوں کو ایک دوسرے سے ملنے، ایک دوسرے کو سمجھنے اور ایک دوسرے کے ساتھ کام کرنے کے مواقع دیے جائیں اور نفرت کا سلسلہ ختم کیا جائے۔ اس ایونٹ میں شریک نیو یارکرز، جن میں مسلمان اور یہودی دونوں شامل ہیں، ایسے موقعوں کی اہمیت کو سمجھ رہے ہیں۔ ان دیواروں کو توڑ کر ہم سب کو قریب آنا چاہیے، ایک دوسرے کے ساتھ رابطے کرنے چاہیے اور اتحاد کی بات کرنی چاہیے۔ یہ لوگوں کو زبان کے ذریعے جوڑنے کا ایک خوبصورت طریقہ ہے۔ لوگوں کو دیکھا کہ کیسے جوئش اور مسلم ایک دوسرے کے ساتھ کوآپریٹ کرنا، تعاون کرنا چاہتے ہیں اور کس طرح سے ایک دوسرے کا خیال کرتے ہیں۔ انشمان آپٹے، اردو وی او اے، نیو یارک۔ احد اینڈ احد مینز ون۔